अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम है सुहेब और आप देख रहे हैं मॉडेकम टॉक। हम जिस दौर में रह रहे हैं ये फितनों का दौर है और इस्लाम के ख़िलाफ़ सबसे बड़ा फितना एथियज़म है। क्योंकि अगर आप अपने इर्द गिर्द गौर करेंगे तो आपको ये बहुत कम मालूम होने को मिलेगा कि कोई मुसलमान हिंदू बन गया या फिर क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट हुआ। आप जब भी देखोगे तो अपनी नौजवान नस्ल को एथियस्ट बनते देखोगे। असल में एथियज़म है क्या और क्यों हमारा नौजवान नस्ल एथियस्ट बन रहे हैं? एथियस्ट किन चीज़ों पर यकीन रखते हैं और क्यों? इन सब सवालों के जवाब मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। एथियज़म को समझने से पहले हमें 3 किस्म की बिलीव्स को समझना होगा। सबसे पहले आता है थीसियम। थीसियम वो बिलीव है जिनमें लोग या तो एक खुदा को मानते हैं या एक से ज़्यादा। मिसाल के तौर पर मुसलमान थीसियम में मोनोथियस्टिक है, जिनका ईमान सिर्फ एक अल्लाह के ज़ात पर होता है, और दूसरी तरफ हिंदुइज़्म थीसियम में पॉलीथियस्टिक है, जिनमें लोग बहुत से देवी और देवताओं को पूजते हैं। दूसरे नंबर पर है एग्नोस्टिक। एग्नोस्टिक एक ऐसा बिलीव है जहां लोग ना तो ये यकीन रखते हैं कि खुदा की ज़ात मौजूद है और ना ये यकीन रखते हैं कि खुदा की ज़ात मौजूद नहीं है। मिसाल के तौर पर बुद्धिज़्म एक एग्नोस्टिक रिलीजन है। बुद्धिज़्म के स्कॉलर ने कहा है कि बुद्धा ने खुदा के मौजूदगी पर कोई कमेंट नहीं किया, क्योंकि जब बुद्धा आया तो उस वक्त पॉलीथीज़ियम बहुत आम थी, यानी लोग बहुत से देवी और देवताओं पर यकीन रखते थे और उनको पूछते थे। बुद्धा ने सोचा, अगर मैंने खुदा की वहदानियत के बारे में लोगों को कहा तो लोग इस बात को कबूल नहीं करेंगे। इस वजह से बुद्धा खामोश था। ना उसने ये कहा कि खुदा की ज़ात मौजूद है, ना ये कहा कि खुदा की ज़ात मौजूद नहीं है। लेकिन स्कॉलर्स का कहना है कि असल में बुद्धा भी एक ही खुदा के ज़ात पर यकीन रखता था, लेकिन उसने इस बात की तबलीग इस वजह से ना की क्योंकि उसको लगता था कि लोग उसके खिलाफ हो जाएंगे और उस पर यकीन नहीं करेंगे। अब आखिर में आता है एथियज़म, जो कि हमारा आज का मेन टॉपिक है। एथियज़म के मानने वालों को एथियस्ट कहा जाता है। एथियस्ट के लिए ज़माना ही सब कुछ होता है। एथियस्ट वो लोग हैं जो अल्लाह की ज़ात से इनकार करते हैं, क़यामत के दिन से इनकार करते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनकार करते हैं, कुरान से इनकार करते हैं। आसान लफ्ज़ों में इनका मज़हब से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। एथियस्ट दिमाग से बहुत फारिग लोग होते हैं, क्योंकि जब कोई किसी चीज़ से इनकार करता है तो ये एक एक्टिव क्लेम होता है जिसके लिए एविडेंस चाहिए होता है। पर अगर आप एथियस्ट से एविडेंस मांग ले तो वो फिर फैलेसी करते हैं, टू क्वोक्वी फैलेसी, जिसका मतलब है अगर कोई कहता है आप ये कर रहे हो तो वो कहता है हाँ हाँ आप भी तो ये कर रहे हो, यानी उसका ऑपोजिट। तो जब हम उनसे एविडेंस मांगते हैं तो वो आप पे डायरेक्ट अटैक कर देता है कि आपका एविडेंस क्या है। एथियस्ट को ये बात समझ में नहीं आती कि आप इनकार कर रहे हो, यानी एथियस्ट। थियस्ट का मतलब होता है कि समवन हु बिलीव इन गॉड, और एथियस्ट कहता है नहीं, खुदा मौजूद ही नहीं है। मतलब ये फुल कंफर्म होते हैं कि खुदा की ज़ात मौजूद नहीं है। तो इन सारे एथियस्ट से मेरा एक छोटा सा सवाल है कि आप लोग अगर इतना कंफर्म हो कि खुदा की ज़ात मौजूद नहीं है तो तुम लोग इतने कंफर्म पोजीशन पर किस तरह आए? क्या इस सवाल का कोई जवाब एथियस्ट के पास होगा? आई गारंटीड इन लोगों के पास इस बात का कोई भी जवाब नहीं होगा। एथियस्ट का मानना है कि आज से 13.8 बिलियन साल पहले बिग बैंग से, यानी एक बड़े धमाके से ये कायनात खुद ही वजूद में आई है। उनका मानना है कि यूनिवर्स का ओरिजिन बिग बैंग ही से शुरू हुआ है, कायनात खुद से वजूद में आई है, ये अल्लाह ताला की तख्लीक नहीं है, नऊज़ुबिल्लाह। असल में बिग बैंग की डिस्कवरी 19th सेंचुरी में स्टीफन हॉकिंग, जो कि एक एथियस्ट साइंटिस्ट था, उसने की, और इस डिस्कवरी से उसे नोबेल प्राइज़ भी मिला था। स्टीफन हॉकिंग ने इस डिस्कवरी में ये एक्सप्लेन किया है कि ये यूनिवर्स कैसे वजूद में आई। उसका कहना था कि शुरुआत में पूरी यूनिवर्स एक प्राइमरी नेबुला के शेप में थी, फिर एक बड़ा धमाका हुआ और सब कुछ एक दूसरे से जुदा होने लगा, जैसे गैलेक्सी, स्टार्स, प्लैनेट्स, मून और हमारी ज़मीन जिसमें हम रह रहे हैं, ये सब पैदा हुए। साइंटिस्ट ने इस डिस्कवरी को बिग बैंग का नाम दिया। जैसे कि मैंने पहले कहा, यह डिस्कवरी 19th सेंचुरी में हुई, जब साइंस ने बहुत तरक्की की और टेक्नोलॉजी का इजाद हुआ। लेकिन आज से 1400 साल पहले
عرب کے ریگستانوں میں جس وقت سائنس اور ٹیکنالوجی کا نام و نشان تک نہیں تھا، اس دھماکے یعنی بگ بینگ کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کس نے بتایا؟ کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کا نزول آج سے 1400 سال پہلے ہوا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کی سورہ الانبیاء میں فرمایا ہے، اور جن لوگوں نے کفر کیا، کیا انہیں یہ معلوم نہیں ہے کہ زمین اور آسمان ملے ہوئے تھے، تو ہم نے ان دونوں کو پاڑ کر جدا کر دیا، اور ہم نے پانی سے ہر زندہ چیز کو بنایا، کیا پھر بھی یہ ایمان نہیں لائیں گے؟ 1929 میں ایک ایسٹرونامر ایڈون ہبل نے یہ ڈسکوری کی تھی کہ ہماری یونیورس ہر دن پھیل رہی ہے۔ یہ ڈسکوری تب ممکن ہوئی جب 100 انچ والا ہوکر ٹیلیسکوپ کا انوینشن ہوا تھا، اور یہ انوینشن بھی 19 سینچری میں ہوا تھا۔ لیکن قرآن میں آج سے 1400 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے سورہ الذریات میں فرمایا ہے، اور آسمان کو ہم نے قوت سے بنایا ہے، اور ہم یقیناً وسعت پیدا کرنے والے ہیں، یعنی ایکسپینشن۔ قرآن اللہ تعالیٰ کی حق اور سچ کتاب ہے۔ سائنس یہ پروف کرنے میں لگا ہے کہ یہ جو کچھ ہے یا جو کچھ ہو رہا ہے یہ خود سے ہو رہا ہے، اور اللہ کی ذات موجود نہیں ہے، نعوذ باللہ۔ اگر یہ لوگ ساری زندگی بھی کوشش کر لے تب بھی ثابت نہیں کر پائیں گے، کیونکہ 0+0+0 کبھی بھی آپ کو 1 نہیں دے سکتا، کیونکہ ہر چیز کا ایک اوریجن ہوتا ہے، ایک بنانے والا ہوتا ہے۔ اگر آپ میری یہ ویڈیو بھی دیکھ رہے ہیں تو وہ بھی صرف اس لیے کیونکہ میں نے اس کو اپلوڈ کیا ہے، یہ خود سے یوٹیوب پر نہیں آئی ہے۔ اس لیے ہم سب کو بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے، ہم سب خود سے نہیں آئے ہیں۔ اور جو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ قرآن اللہ تعالیٰ کا کلام نہیں ہے، یا یہ کتاب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سے لکھی ہے، تو مجھے بتاؤ جو سائنٹیفک پروف میں نے قرآنی آیات سے آپ کو بتائے ہیں، یہ آج سے 1400 سال پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کے سوا بلا اور کون بتا سکتا ہے؟ یہ سارے ڈسکوری تو ابھی ریسنٹلی ہوئے ہیں، وہ بھی تب جب سائنس نے ترقی کی اور ٹیکنالوجی کا ایجاد ہوا۔ قرآن پاک میں بہت سے معجزات موجود ہیں۔ مثال کے طور پر سورۃ البلد میں اللہ تعالیٰ نے ابو لہب کا ذکر کیا ہے۔ یہ معجزہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے، کیونکہ ابو لہب کے صرف ایک بیان سے نعوذ باللہ وہ اسلام کو غلط ثابت کر سکتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ ابو لہب اور اس کی بیوی جہنم کی آگ میں جلیں گے، یہ دونوں کافر ہی مریں گے اور جہنم میں ڈالے جائیں گے۔ اب اگر آپ ابو لہب کے بارے میں سوچتے ہیں، وہ صرف ایک چیز کرتا اور اسلام کو غلط ثابت کر دیتا، کیونکہ قرآن ابو لہب کے بارے میں واضح ہے کہ وہ اور اس کی بیوی دونوں جہنم میں ڈالے جائیں گے اور وہ دونوں کافر ہی مریں گے۔ تو بات یہ ہے کہ ابو لہب اگر چاہتا تو کہتا 1 سیکنڈ ٹھہرو، اور پھر کہتا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدً عبدہ و رسولہ، اور کہتا یہ لو میں نے اسلام قبول کر لیا اور تمہارا مذہب جھوٹا ثابت ہو گیا، کیونکہ تمہارا مذہب کہتا ہے کہ میں جہنم میں جاؤں گا، تمہارا مذہب کہہ رہا ہے کہ میں کافر ہی مروں گا۔ یہ لو میں نے اسلام قبول کر لیا اور تمہارا مذہب جھوٹا ثابت ہو گیا، نعوذ باللہ۔ کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی بھی طریقے سے اسلام پھیلانے سے روکے یا ان کو غلط ثابت کرے، پر ابو لہب نے ایسا نہیں کیا، کیونکہ یہ قرآن پاک کا ایک معجزہ ہے جس کی وجہ سے یہ الفاظ ابو لہب کے زبان پر نہیں آئے اور وہ کافر ہی مر گیا، اور قرآن اللہ کی حق اور سچ کتاب ثابت ہو گئی۔ تو یہ بھی ان سارے ایتھیسٹ کے لیے میرا ایک منہ توڑ جواب ہے، کیونکہ انسان کی لکھی ہوئی کتاب میں معجزات نہیں ہوتے، یہ صرف اللہ کی کتاب یعنی قرآن پاک میں موجود ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان سب کے باوجود بھی سب سے زیادہ ہمارا نوجوان نسل ایتھیزم کی طرف کیوں جا رہا ہے؟ تو اس کا سمپل سا جواب ہے علم کی کمی، چاہے وہ دینی علم ہو یا دنیاوی، کیونکہ ایتھیسٹ اپنی عقلی سوچ اور سوڈو سائنسز یعنی فیک سائنسز کی مدد سے اس نوجوان کو جس کے پاس علم کی کمی ہوتی ہے اس کو کنونس کر کے ایتھیزم کی طرف لے جاتا ہے، کیونکہ قرآن میں ایسے میریکلز موجود ہیں جو سائنٹیفکلی بھی پروف ہوئے ہیں اور ہسٹوریکل بھی۔ لیکن اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں قرآن کو سمجھنا ہوگا، ہمیں دینی تعلیم حاصل کرنی ہوگی، اس کے بعد آئی گارنٹیڈ جب بھی کوئی ایتھیسٹ آپ سے اللہ کے ذات کے بارے میں سوال پوچھے گا آپ اس کو منہ توڑ جواب دے سکو گے۔ اینڈریو ٹیٹ کو شاید آپ سب جانتے ہوں گے، جو کہ ایک اینٹی اسلامک بک لکھ رہا تھا۔ اتنی نفرت تھی اس کے دل میں مسلمانوں کے لیے، اس نے قرآن کو غلط ثابت کرنے کے لیے قرآن کو پڑھنا اور سمجھنا شروع کر دیا۔ پھر اینڈ میں کیا ہوا؟
ہم سب کو پتہ ہے کہ ہی بیکیم اے مسلم، وہ مسلمان بن گیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی فرمان ہے کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ آئی ہوپ آپ کو اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا، اس لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے اور اس ویڈیو کے متعلق اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔